السلام علیکم جی. بالکل ٹھیک ہوں. کون سا بول رہے ہیں, کہاں سے؟ جی لنڈن سے, لنڈن سے شمریز صاحب. جی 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 مندرا والا, وہ مندرا والا پروگرام دیکھ لیا ہے؟ ویری گڈ. جی جی فرمائیں. جی لکھیں لکھیں سی ٹی سی سپرے, سی ٹی سی سپرے, سی سی ٹی سی. سی ٹی سی سپرے. چلے میں آپ کا, میں چونکہ آواز جو ہے نا آج صحیح نہیں آ رہی, کٹ کٹ کے آ رہی ہے, تو آپ اور کوئی سوال جو ہے وہ بتا دیں, میں پھر وہ آپ کا نا یہ سارا اکٹھا ہی کر دوں گا. ٹھیک ہے, یہ ریکارڈ کر کے تو آپ کو اپلوڈ کر دوں گا. فرمائیں سوال کیا ہے. اور ہیں اچھا چلے بڑا اچھا ہے, گڈ آبزرویشن. اچھا جی اور اب اگر برا نہ منائے کبھی میں یہ آن کروں نا, یہ ریکارڈ اگر اپلوڈ کروں گی تو آپ کو خود ہی آپ پریشان ہو جائیں گے کہ یہ میں کیا بول رہا ہوں, کیونکہ آواز جو ہے نا وہ یہاں کوئی صحیح اس کی نہیں آ رہی نا آپ کی, اور ایک تو کٹ کٹ کے آ رہی ہے, اور پھر دوبارہ کر لیں کال, دوبارہ کر لیں کال. ہو سکتا ہے کہ دوبارہ کریں گے تو ٹھیک ہو جائے گی.